یوم باقی صدائے زہرا ٹوٹ کے بکھرا ہوا ہے میرا روزہ کب سے، ایک ماہ انتظار کر رہی ہے کب سے۔ مومن کرام سلام علیکم، باد سلام کے آپ لوگوں سے گزارش ہے آنے والی 12 جون 2019 گیارہ بجے صبح جنتر منتر نیو دہلی پہنچ کر اس پروٹیسٹ کو کامیاب بنائیں۔ پچھلے 29 سالوں سے ہماری مانگ ہے ہماری شہزادی کونین بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کا روزہ جلد سے جلد دوبارہ تعمیر کیا جائے۔ یاد رہے 12 جون 2019 انٹرنیشنل بقی ڈے، جنتر منتر نیو دہلی پہنچ کر اس پروٹیسٹ کو کامیاب بنائیں۔ یہ احتجاج ہمارا نہیں، ہم سب کا ہے۔ دس پروگرام آرگنائز بائی سید ذوالفقار احمد چھمن۔ شکریہ، والسلام۔